अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को। सुहेल आफरीदी क्या वजीर आला अब नहीं रहेंगे और अली अमीन गंडापुर फिर से वजीर आला बनने जा रहे हैं, इस हवाले से खबर है, आपसे शेयर करूंगा। और इसके अलावा महमूद अहमदी नजाद साबिक ईरानी सदर, जी हाँ, क्या वो गद्दार हैं? इस हवाले से बहुत बड़ी खबर आई है कि अमेरिका से मुसलसल राबते में थे और रिजीम चेंज के बाद उन्हें ईरान का सरबराह बनाया जाना था। ये सारा मामला क्या है, इसने खलबली मचा दी है पूरी दुनिया में। इस रिपोर्ट ने, न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट है, इस हवाले से आपको बताने की कोशिश करते हैं। जो लोग पहली दफा देख रहे होते हैं, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूला करें। अगर आप अब फेसबुक पे देख रहे हैं तो इसे शेयर भी कर दिया करें और पेज को फॉलो कर लिया करें। ये रिक्वेस्ट हमेशा होती है क्योंकि आपके ताबन से ये सिलसिला आगे बढ़ रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स की कल एक रिपोर्ट आई है जी, महमूद अहमदी नजाद, जो लोग नहीं जानते, उनके लिए कि 2005 से 2013 तक ईरान के सदर रहे हैं। जी हाँ, उनको रजीम चेंज के बाद सरबराह बनाना मकसूद था। अमेरिका का प्लान ये था और मुसलसल न्यूयॉर्क टाइम्स की खबर के मुताबिक कि महमूद अहमदी नजाद भी इस प्लान से वाकिफ थे और इससे मतलब पूरी तरह पुरुमीद थे कि ऐसा हो जाएगा, लेकिन ऐसा क्यों ना हो सका। हुआ ये है कि जब ईरान की और अमेरिका इजराइल की हालिया जंग शुरू हुई है तो इस दौरान महमूद अहमदी नजाद को नजर बंद कर दिया गया था उनके घर के अंदर। इसका मतलब यह है कि ईरान को भी ये भनक पड़ गई थी कि महमूद अहमदी नजाद जो है वो अमेरिका से मिले हुए हैं। इस दौरान इजराइल ने महमूद अहमदी नजाद के घर पर हमला भी किया था। असल में इजराइल का प्लान ये था, इस रिपोर्ट के मुताबिक, कि जो उनको हिरासत में रखा हुआ है अपने घर के अंदर नजरबंद, वहां जो फोर्स मौजूद है उन्हें मारना मकसूद था, लेकिन इसमें थोड़ी उनसे गलती हुई, महमूद अहमदी नजाद भी जख्मी हो गए। न्यूयॉर्क टाइम्स ये कहता है कि इक़्तिदार किसी अंदरूनी शख्सियत को देना मकसूद था, यानी अमेरिका, ट्रंप ये चाहता था क्योंकि ऐसा शख्स हो जो ईरान के अंदर से हो, तजर्बा रखता हो और हमारा पूरा एतमाद हो, यानी वो महमूद अहमदी नजाद को ये समझते थे। इसराइली हमले में तेहरान में अहमदी नजाद के घर को निशाना बनाया गया था, उन्हें नजरबंदी से निकालना मकसद था। हमले में महमूद अहमदी नजाद खुद जख्मी हो गए थे। अच्छा, ये 2005 से 2013 तक महमूद अहमदी नजाद जो है ईरानी सदर रहे। ईरान के अंदर कानून ये है कि कोई भी शख्स 2 दफा मुतवातिर सदर बन सकता है और एक टेन्योर के गैप के बाद फिर दोबारा भी वो सदर बनने के लिए इलेक्शन लड़ सकता है। लेकिन मजे की बात क्या है, जो दिलचस्प मालूमात मेरे सामने आई रिसर्च के दौरान, वो ये थी, इसका मतलब ये है कि ईरान को शुरू दिन से पता था कि महमूद अहमदी नजाद जो है मशकूक है, उस पे वो शक करते थे। उसकी वजह यह है कि जो इनका आयतुल्लाह होता है, आयतुल्लाह उस वक्त खामनई साहब थे, अभी आयतुल्लाह मुज्तबा खामनई हैं, तो वो 4 उलमा की शूरा बिठाते हैं और किसी को इलेक्शन लड़ने या ना लड़ने की इजाजत दी जाती है। अब 2005 से 2013 तक महमूद अहमदी नजाद जो है वो सदर रहे। उसके बाद एक टेन्योर का उन्हें गैप देना था। फिर 2017 में जब वो इलेक्शन लड़ने के लिए आए तो उस शूरा ने उन्हें इलेक्शन के लिए अहल करार नहीं दिया 2017 में। फिर 2021 में महमूद अहमदी नजाद एक दफा फिर इलेक्शन लड़ने की कोशिश की, सदारती इलेक्शन में हिस्सा लेने की, लेकिन फिर उस शूरा निगहबान जिसे कहा जाता है या गार्जियन काउंसिल, उन्होंने 2021 में भी महमूद अहमदी नजाद को रिजेक्ट कर दिया। फिर 2024 में इब्राहिम रईसी का, जब हेलीकॉप्टर में, आपको पता है, ईरानी सदर शहीद हो गए थे, तो उस वक्त जो इलेक्शन हुआ उसमें भी महमूद अहमदी नजाद चाहते थे दोबारा इलेक्शन लड़ना, लेकिन जो शूरा निगहबान थी उन्होंने फिर से इजाजत नहीं दी। मतलब ये है कि ईरान को भी पता था कि महमूद अहमदी नजाद काबिल एतबार इंसान नहीं है, गो कि उनके पास कोई सबूत नहीं था, लेकिन 3 दफा उन्होंने, 2 दफा तो वो सदर रहे, उसके बाद 3 दफा उन्होंने अप्लाई किया कि वो दोबारा सदारत का इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, लेकिन शूरे निगहबान ने उन्हें इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं दी। ये दिलचस्प मालूमात सामने आई हैं। अच्छा, अगर आप बात करें अहमदी नजाद के टेन्योर के हवाले से, तो अहमदी नजाद के टेन्योर के दौरान सबसे ज्यादा वो सख्त बयानात देते रहे हैं इजराइल के खिलाफ और अमेरिका के खिलाफ। बज़ाहिर ये लगता था कि जैसे वो ईरान के मुखलिस तरीन अवाम से मुखलिस तरीन शख्स हैं, मुखलिस तरीन सदर हैं, लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट को अगर सच माना जाए तो ये मालूमात सामने आई हैं कि महमूद अहमदी नजाद को बाकायदा अमेरिका की जानिब से एतमाद में लिया गया था कि रजीम चेंज करने के बाद आपको उस नई रजीम का सरबराह बनाया जाएगा, यानी वो मुसलसल राब्ते में थे और राब्ते में थे, इसी वजह से ईरान ने उन्हें नजरबंद कर दिया था और नजरबंद जब किया तो इजराइल ने उस पर हमला भी किया। अच्छा, बज़ाहिर वो लगते थे कि एंटी अमेरिका और एंटी इजराइल है, तो मुझे वो जमाल अब्दुल नासिर साहब याद आ गए। हमने पढ़ा है तारीख में कि जमाल अब्दुल नासिर साहब जो है 1956 से 1970 तक मिस्र के सदर रहे
اور ان کا وتیرہ یہ تھا، وہ مصر کے اندر اتنے مقبول تھے کہ کہا جاتا ہے کہ مصر کے اندر کوئی عوامی لیڈر اتنا تاریخ میں مقبول نہیں رہا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ جب بھی تقریر کرنے آتے تھے، جب بھی آ کے گفتگو کرتے تھے اپنے عوام سے، تو وہ سب سے پہلے امریکہ اور اسرائیل کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا کرتے تھے، جس کی وجہ سے ان کی مقبولیت، وہ پاپولسٹ لیڈر جسے کہا جاتا ہے آج کل کی زبان میں، وہ تھے جمال عبد الناصر۔ تو جمال عبد الناصر 1970 میں 56 سے 70 تک وہ صدر رہے، 70 میں ان کا انتقال ہوا۔ انتقال ہونے کے بعد وہ اس سیٹ خالی ہوئی، ورنہ وہ مسلسل صدر مصر چل رہے تھے۔ اب جب جمال عبد الناصر کا انتقال ہوا تو سی آئی اے کے کوئی ڈاکیومنٹس لیک ہوئے، جس سے پتہ چلا کہ سی آئی اے کے جمال عبد الناصر باقاعدہ پے رول پہ تھے۔ تو جمال عبد الناصر سی آئی اے کے پے رول پہ تھے، لیکن وہ اپنی تقریر میں امریکہ اور اسرائیل کو گالیاں تک دیا کرتے تھے، برا بھلا کہا کرتے تھے، جس کی وجہ سے وہ اپنے ہاں زیادہ مقبول تھے۔ تو احمدی نژاد کی بھی یہی صورتحال ہے۔ 2005 سے 13 تک وہ صدر رہے، سب سے سخت سمجھے جاتے تھے امریکہ اور اسرائیل کے لیے، لیکن اب یہ معلومات سامنے آئی ہے کہ وہ امریکہ کے با اعتماد لوگوں میں شامل تھے، اگر اس نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کو سامنے رکھا جائے، اور اگر اسے ڈینائی بھی کر دیا جائے اس رپورٹ کو، ایسا نہیں ہے، تو پھر ایران کے اندر محمود احمدی نژاد کو کیوں گرفتار کیا گیا، کیوں ان کو گھر میں نظر بند کیا گیا؟ یہ سارے معاملات بتاتے ہیں کہ ایران کو بھی پتا تھا کہ محمود احمدی نژاد جو ہے وہ لائل نہیں ہے ان سے، اور ان کے دشمن سے باقاعدہ رابطے میں ہیں۔ تو یہ ہم پاکستان کے حوالے سے اگر ہم خبر کی بات کریں تو شیر افضل مروت جو کہ نکالے گئے ہیں تحریک انصاف سے، انہوں نے عدالت کا رخ کر لیا ہے۔ جی ہاں، آئینی عدالت کا انہوں نے رخ کیا ہے۔ بہت دلچسپ یہ خبر سامنے آئی ہے آج۔ شیر افضل مروت نے علی امین گنڈا پور کی وزارت اعلیٰ کی بحالی کے لیے وہ عدالت گئے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں پریشر میں ریزائن دینے پر، استعفیٰ دینے پر مجبور کیا گیا تھا علی امین گنڈا پور کو، اور عدالت اس میں انٹرفیئر کرے اور دوبارہ علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ بنائے۔ وفاقی آئینی عدالت میں اسلام آباد میں دائر درخواست میں علی امین گنڈا پور کے استعفے کو غیر آئینی اور کالعدم قرار دینے کی استدعا کی ہے شیر افضل مروت نے۔ علی امین سے استعفیٰ دباؤ کے تحت لیا گیا، جس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں، انہیں دوبارہ وزیر اعلیٰ کے عہدے پر بحال کیا جائے۔ اس میں جو اہم پوائنٹ تھا شیر افضل مروت کے اس درخواست میں، جو میں نے دیکھا، وہ یہ تھا کہ ان کا استعفیٰ، یعنی علی امین گنڈا پور کا استعفیٰ، ایک سزا یافتہ نااہل فرد واحد کی ڈکٹیشن پر لیا گیا ہے۔ شیر افضل مروت اپنی درخواست میں کہہ رہے ہیں، آئینی عدالت میں درخواست دائر کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یعنی علی امین گنڈا پور کا استعفیٰ ایک سزا یافتہ نااہل فرد واحد کی ڈکٹیشن پر لیا گیا۔ انہوں نے جواز یہ بنایا ہے کہ عمران خان نے چونکہ کہا تھا کہ علی امین گنڈا پور کو ہٹا دیا جائے، تو عمران خان یہ کیسے حکم دے سکتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان خود 2 کیسز میں سزا یافتہ ملزم نہیں، اس وقت مجرم ہے۔ تو ایک مجرم کسی وزیر اعلیٰ کو کیسے ہٹا سکتا ہے؟ یہ دلیل دی ہے عدالت کے اندر شیر افضل مروت نے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا اگلے چند روز میں کہ عدالت اس درخواست کو انٹرٹین کرتی ہے یا رد کر دیتی ہے، یہ تو بعد میں ہی پتہ چلے گا۔ البتہ شیر افضل مروت کی اپنے دوست کے لیے، علی امین گنڈا پور کے لیے کوشش ضرور ہے، اور شیر افضل مروت ایک قابل وکیل بھی ہیں، مجسٹریٹ بھی رہے ہیں، تو قانون جانتے ہیں، کسی قانونی بنیاد پہ ہی انہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہوگا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور کی واپسی ہوتی ہے یا نہیں۔ البتہ اس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اب شیر افضل مروت پہلے پوری پی ٹی آئی پہ تنقید کرتے تھے سوائے عمران خان کے، اب وہ نہ صرف عمران خان کو کہہ رہے ہیں کہ سزا یافتہ نااہل فرد واحد کی ڈکٹیشن، یعنی عمران خان نااہل بھی ہیں، سزا یافتہ بھی ہیں، اور ان کا کوئی بھی حکم جو ہے وہ لاگو نہیں ہونا چاہیے۔ عدالت میں یہ شیر افضل مروت نے چیلنج کر دیا ہے۔ اب 2 گروپوں میں تو تقسیم ہے ہی پوری کے پی کی جو اس وقت اسمبلی ہے، تحریک انصاف کے 2 بڑے گروپ ہیں، ایک علی امین گنڈا پور گروپ ہے اور ایک سہیل آفریدی گروپ ہے۔ سہیل آفریدی کو علیمہ خان صاحبہ کی حمایت حاصل ہے، جبکہ علی امین گنڈا پور کو شیر افضل مروت اس قسم کے لوگوں کی حمایت حاصل ہے جو بڑا اوپن بولتے ہیں اور اوپنلی بات کرتے ہیں۔ کل میں نے آپ کو ویڈیو میں بتایا بھی تھا کہ سہیل آفریدی سے جب سوال ہوا کہ آپ نے محسن نقوی سے خفیہ ملاقات کی ہے، تو انہوں نے ڈینائی نہیں کیا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میری ملاقات نہیں ہوئی۔ تو آپ کو اعتراض یہ تھا کہ محسن نقوی سے ملاقات کرتے ہیں علی امین گنڈا پور، یا اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے الزامات آتے تھے، ملتے ہیں، تو آپ بھی تو وہی کر رہے ہیں۔ لیکن سہیل علی امین گنڈا پور کم از کم کوئی جلوس لے کر آتے تھے، جلسہ لے کر آتے تھے، کوئی احتجاج کرتے تھے۔ سہیل آفریدی مکمل ناکام دکھائی دیتے ہیں، جس کی وجہ سے پارٹی کے اندر سے بھی پریشر آ رہا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے چند دنوں میں اس حوالے سے فیصلہ کیا آتا ہے، یا جو اسلام آباد کی آئینی عدالت ہے، وفاقی آئینی عدالت، وہ اسے درخواست کو رد کر دیتی ہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔